अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार। मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और जो लोग उनके सोबत याफ्ता है, वो काफ़िरों के मुकाबले में सख्त और आपस में मेहरबान है। तो कभी तुम उनको रकू और कभी सजदे की हालत में देखेगा। वो अल्लाह के फ़ज़ल, उसकी रज़ामंदी की जस्तजू में लगे रहते हैं। उनकी अलामाते कसरत सजूद के असर से उनके चेहरों पर नुमायाँ हो रहे। जो मैंने आपके सामने आयत पढ़ी है, इसका खुलासा ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानसार सहाबा कुफ़ार के मुकाबले में सख्त और आपस में रहीम व करीम है। और फरमाया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को मोहम्मद रसूलुल्लाह की रफ़ाक़त का एज़ाज़ मिला। हज़रत उमर फ़ारूक कुफ़्र के मुकाबले में फ़ौलाद थे। सखावत और रहमदिली में हज़रत उस्मान का जवाब न था। इबादत व शुजाअत में अली मुर्तज़ा का कोई सानी न था। हज़रत अली मुर्तज़ा के फ़ज़ाइल मनाक़िब क्या हैं? इमाम अहमद बिन हम्बल फरमाते हैं कि जितनी अहादीस से हज़रत अली की फ़जीलत साबित होती है, किसी दूसरे सहाबी की नहीं होती। हज़रत अली मुर्तज़ा की सीरत का मुतालिया किया जाए तो मालूम होगा कि वो इस्लाम के अजीम सिपाही और मुबल्लिग थे। हज़रत अली की शख्सियत को मुदर्जा झैल बातों पर जो फ़जीलत है, वो किसी और सहाबी को नसीब नहीं। एक रवायत में है कि आप काबतुल्लाह में पैदा हुए। ये सआदत किसी और के सहाबी के हिस्से में नहीं आई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी और चहेती बेटी हज़रत फ़ातिमा आपके निकाह में आई। इसी तरह शेर खुदा अली मुर्तज़ा को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल के सिलसिले का बानी होने का शरफ़ हासिल है। यह ऐसा एज़ाज़ है जो किसी और को नसीब नहीं। आप फ़ाते खैबर थे। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से इस्लामी लश्कर का झंडा हज़रत अली को इस पेशन गोई के साथ दिया कि किला खैबर इनके हाथों फतह होगा। हज़रत अली मुर्तज़ा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई थे। हज़रत अबू तालिब के लख्ते जिगर थे। आकाए नामदार जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो बाप का साया ना था। कुछ मुद्दत बाद माँ की ममता भी ना रही। ऐसे में दादा अब्दुल मुत्तलिब सरपरस्त बने और कफ़ालत की ज़िम्मेदारियाँ संभाली। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। हादिए बरहक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र 7 बरस की हुई तो अब्दुल मुत्तलिब भी दुनिया से चल बसे। अब आपकी कफ़ालत और सरपरस्ती हज़रत अबू तालिब ने अपने ज़िम्मे ली। वो हर तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल रखते, अपने बच्चों से बढ़कर अजीज़ रखते। हज़रत अबू तालिब की ज़ौजा और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची हज़रत फ़ातिमा बिनते असद भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद अजीज़ रखती थी। औरतों में आप वो मुक़द्दस हस्ती हैं जिनसे आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई मानूस थे। जब उम्मे अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली की वफ़ात की ख़बर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरबार नबुव्वत में जलवा अफरोज़ थे। फरमाया, उठो अपनी माँ की तरफ चले। शफ़ीक और मेहरबान चच्ची के लिए रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अक़ीदत एहतराम का ये अंदाज़ बेपनाह मोहब्बत और उल्फत का आईनादार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए कराम के हमरा जनाजे में शरीक हुए और हज़रत फ़ातिमा बिनते साद के जनाजे को कंधाए मुबारक दिया। तो लोगों सोचिए, सुबहान अल्लाह कहिए, वो क्या मंज़र होगा जब रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोशे रहमत पर जनाजा उठाए जा रहे होंगे। मलाइका भी हल्का बांध कर जनाजे के साथ साथ चलते होंगे। पैकरे रहमो करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पहराने मुबारक यानी कि कमीज़ मुबारक अपने जिस्म अतर से उतारी और फरमाया, इसे भी कफन में शामिल कर दो।
جب حضرت فاطمہ بنت اسد کو قبر میں اتارا جانے لگا تو محبوب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے سخاوت و کرم کی انتہا کر دی۔ سرتاج الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اترے، لحد میں لیٹ کر چچی کی قبر کو متبرک اور منور کر دیا۔ یہ خوش قسمتی کی معراج نہیں تو کیا ہے؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ خاتون میری حقیقی ماں تو نہیں، لیکن مرحومہ نے مجھے ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ شفیع المذنبین رحمت للعالمین نے فرمایا، ان کی قبر میں لیٹا اس لیے ہوں تاکہ میری چچی کا جسم عذاب قبر سے محفوظ رہے، ان کی قبر بہشت کا باغ بن جائے۔ اور کفن کے ساتھ اپنی قمیض مبارک اس لیے شامل کی ہے کہ میری چچی جب جنت میں داخل ہو تو اہل جنت کو پتہ چل جائے کہ نبی کی چچی اور محسنہ آ رہی ہے۔ حضرت ابو طالب اور ان کے خاندان کے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر بے پناہ احسانات ہیں۔ جب جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ دین کا کام شروع کیا تو یکے بعد دیگرے قریش مکہ کے کہیں وفد حضرت ابو طالب کی خدمت میں آئے، اور آخر میں قریشی سرداروں کا ایک وفد جو تھا وہ حضرت ابو طالب کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ آپ کے بھتیجے نے ہمارے دین کی مخالفت اور ہمارے خداؤں کی تذلیل میں انتہا کر دی۔ اب آپ دو ٹوک فیصلہ کریں، ہمارے ساتھ ہو جائے یا اپنے بھتیجے کے ساتھ ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو حضرت ابو طالب نے آپ کو کچھ سمجھانا چاہا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً بات سمجھ گئے۔ فرمایا، چچا پیدا نہیں ہوا تھا تو باپ کے سائے سے محروم تھا، چلنے لگا تو ماں کی شفقت سے محروم ہو گیا، بولنے کے قابل ہوا تو دادا جاتا رہا۔ آج آپ کی گفتگو سے محسوس ہو رہا ہے کہ یہ سہارا بھی ٹوٹ رہا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرمایا، چچا یہ لوگ میرے ایک ہاتھ پر سورج دوسرے ہاتھ پر چاند بھی رکھ دے، میں پھر بھی اللہ کے دین کی تبلیغ سے باز نہیں آ سکتا۔ پھر حضرت ابو طالب نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جذبات دیکھے تو ایک تاریخی جملہ فرمایا، بھتیجے اگر تیرے جذبات یہ ہیں تو پھر تو اپنا کام جاری رکھ۔ ابو طالب اور اس کی اولاد کے ہوتے ہوئے کوئی دشمن دین آپ کی طرف نظر بد سے نہ دیکھ پائے گا۔ حضرت ابو طالب آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے خیر خواہ تھے کہ ایک مرتبہ مکہ کے قریب پہاڑی کی گھاٹی میں آپ کو اور حضرت علی کو نماز پڑھتے دیکھ کر حیران ہوئے۔ منع نہیں فرمایا بلکہ اپنے دوسرے بیٹے حضرت جعفر سے مخاطب ہو کر کہا، بیٹا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بازو علی ہے، دوسرا بازو تو بن جا۔ مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق، عورتوں میں حضرت خدیجہ رضی اللہ اور بچوں میں حضرت علی نے اسلام قبول کیا۔ اور ایک روز جب ننھے علی نے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ کو عبادت کرتے دیکھا تو بڑے تعجب سے پوچھا، آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسئلہ سمجھایا کہ ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، وہ ذات وحدہ لا شریک ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، میں اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہوں، دنیا والوں کے لیے رشد و ہدایت اور رہنمائی لے کر آیا ہوں۔ ننھے علی کے ذہن پر یہ تمام باتیں نقش ہو گئی۔ اپنے والد ابو طالب سے مشورہ کیا، اگلے روز حاضر خدمت ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ اس وقت حضرت علی المرتضیٰ قافلہ اسلام کے تیسرے رکن۔ حضرت علی المرتضیٰ ایسے خوش قسمت اور خوش نصیب تھے کہ جن کی ولادت پر تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لے گئے۔ یہاں یہ بات بھی تو قابل غور ہے کہ حضرت علی کو پہلا غسل نبی نے دیا اور نبی کو آخری غسل علی نے دیا۔ آج لوگ فخر کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی خاندان کا کوئی نیک، کوئی بزرگ
جو ہے وہ ہمارے پیدا ہونے والے بچے کو گٹی دے، لیکن حضرت علی المرتضیٰ تو وہ خوش نصیب انسان ہیں جنہیں گٹی شہنشاہ دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی۔ حضرت علی کو گٹی میں ایسی چیز دی جس کا نیم البدل نہیں ہو سکتا۔ یہ گٹی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب دہن تھی۔ حضرت علی کی شان کا اندازہ لگائیے کہ جب علی نے آنکھ کھولی تو چہرہ نبی کا تھا، نگاہ علی کی تھی، دہن علی کا تھا، لعاب دہن نبی کا تھا۔